بیٹھو خدا گواہ ہے حضور تشریف لا رہے ہیں ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے وہ زلف اپنی سجا رہے ہیں کوئی نہ مانے کوئی نہ مانے اس کی مرضی میری عقیدت کا فیصلہ ہے سواری طیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں بولو سبحان اللہ جڑا ماندا ہے حضور آندے نے ہاتھ بلند کر کے بولے سبحان اللہ کیونکہ وہ آتے ہیں آتے ہیں آتے ہیں آتے ہیں ضرور آتے ہیں آتے ہی ہوں گے یہی تو سوچ کر ہم نے محفل کو سجا رکھا ہے یہی تو سوچ کر ہم نے محفل کو سجا رکھا ہے سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں کیڑا کیڑا جاندا ہے آقا تشریف لے آؤ ہاتھ بلند کرو ذرا سٹیج والے بھی ذرا ہاتھ بلند کرن سارے چاہتے ہیں سارے چاہتے ہیں محبت نال اچھی سبحان اللہ ضرور بولے ہو سنا ہے آپ سنا ہے آپ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں ہم سب کے بھی گھر میں ہو جائے چراغا یا رسول اللہ ہم سب کے بھی گھر میں ہو جائے چراغا یا رسول اللہ کیونکہ پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب آپ تک قلم تڑپیا آپ نے کی خوبصورت کلام لکھیا کہ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اہل ایمان کے لبوں پہ ہو درود و سلام لوگ خوشی سے محفل سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں کہکشاں کہکشاں راہ گزر چاند ستارے ذرے سب چمک کر یہ بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اور چاند تاروں میں نصیب آج بڑی حل چل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اچھی بولو سبحان اللہ انج نہیں یار محبت نال اللہ اکبر